अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदली। नाजरीन, आज सवाबी की आवाम ने तमाम तर रिकॉर्ड्स तोड़ दिए हैं। आज इमरान खान की तहरीक इंसाफ के ऊपर कब्जे की जो गासिबाना कोशिश थी उसको भी मुस्तरद किया गया, लेकिन एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई, एक बहुत बड़ा अपसेट हुआ सुप्रीम कोर्ट के अंदर। काजी फायज ईसा साहब की आज ऐसे लगता है कि टांगें काम गई हैं। इमरान खान साहब के खत पहुंचा और उसका जवाब दिया काजी साहब ने। उसका कुछ मतन तो आपने सुन लिया होगा, लेकिन उसके ऊपर भी डिटेल में बात करेंगे। सवाबी की आवाम ने आज जो कड़ाके निकाले हैं उसके ऊपर भी बात करते हैं, लेकिन पहले आपको बताएं कि आज फिर असद कैसर साहब को गिरफ्तार किया गया। आज जब उनकी जमानत कंफर्म हुई और उनको दूसरे मुकदमे में गिरफ्तार किया गया, लेकिन अब वो शख्स टूटने का नाम नहीं ले रहा। वो शख्स खड़ा है इमरान खान के साथ। अब तो आलम यह है कि बेशुमार ऐसे लोग तहरीक इंसाफ के जो बार बार गिरफ्तार हो रहे हैं, जैसे वो ये चीज देख रहे हैं कि इलेक्शन करीब आ रहा है, वो हलफ उठा रहे हैं, वो कस्में उठा रहे हैं कि हम इमरान खान को छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन एक अनहोनी होती है अचानक से। तहरीक इंसाफ के जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन होते हैं और उसमें उसको सबसे पहले गरीदा फारूकी साहिबा मुस्तरद करती हैं, वो इसके ऊपर सवालात उठाती हैं और उसके बाद एक लॉन्चिंग की जाती है अकबर एस बाबर की सूरत में। वो इसके ऊपर सवाल उठाते हैं और उसके बाद IPP इसके ऊपर सवाल उठाती है, उसके ऊपर नून लीग सवाल उठाती है। अब तहरीक इंसाफ के लोग तो आपको पता है हर जगह फैले हुए हैं। वो एक डॉक्यूमेंट निकाल के ले आए और डॉक्यूमेंट जो निकाल के लाया उन्होंने तो बिल्कुल कच्चा चटा इनका खोल के रख दिया। उन्होंने कहा भाई कि जब नून लीग के इंटर पार्टी इलेक्शंस हुए थे, वहां पे नोटिफिकेशन आया था कि शहबाज शरीफ इलेक्टेड अनअपोज्ड, मरियम नवाज इलेक्टेड अनअपोज्ड, एहसन इकबाल इलेक्टेड अनअपोज्ड। जब उन सब के लिए ये सब जायज है तो इमरान खान के लिए ये नाजायज कैसे हो गया? और फिर आखिरी वक्त के ऊपर एक लॉन्चिंग की जाती है अकबर एस बाबर की, और जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है तहरीक इंसाफ की इंट्रा पार्टी के इलेक्शंस के, एडवोकेट नियाजुल्लाह नियाजी साहब, उन्होंने कहा जी कि ये मेरे पास तो आया ही नहीं है, इन्होंने तो मुझसे कोई राब्ता ही नहीं किया। और हैरान कुन तौर पे IPP इस्तिकाम पाकिस्तान पार्टी इसके ऊपर सवाल उठाती है कि हम तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस को कलअदम करते हैं, लेकिन उसके साथ क्या होता है? उसके साथ एक जुनून निकलता है। उसके साथ इमरान खान की सूरत में, तहरीक इंसाफ की सूरत में सवाबी की आवाम बाहर निकलती है। और जो रिकॉर्ड तोड़े आज सवाबी की आवाम ने, पिंडाल के अंदर भर गया, इमारतों के ऊपर, इमारतों की छतें, दरख्तों के ऊपर लोग चढ़ के आज इमरान खान का एक वकील है जिसका नाम शेर अफजल मरवत है और उसने पूरे सिस्टम को घुमा के रख दिया हुआ है, वो आज सड़कों के ऊपर निकलता है। लोग वहां पे निकलते हैं और लोग अपना फैसला सुनाते हैं और नारे लगते हैं वहां पे इमरान खान के। और इन सब में से किसी को शर्म नहीं आती कि ये तहरीक इंसाफ की इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के ऊपर सवाल उठाते हैं। आप कोई सवाल करे कि नवाज शरीफ के कौन से इलेक्शंस हैं, आप कोई सवाल करे कि ये जो इस्तिकाम पाकिस्तान पार्टी बनी है इसके अंदर कौन से इलेक्शंस हुए हैं, क्या किसी दूसरी सियासी जमात से ये सवाल पूछा गया इलेक्शन कमीशन की जानिब से? और सिर्फ 20 दिन दिए गए कि आप इन 20 दिनों के अंदर इंट्रा पार्टी इलेक्शंस करवाएं और तमाम सर्वेज उठा के आप देखें, हर बंदा ये कहता है कि हमें तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन से कोई मसला नहीं है। लेकिन अगर मसला है तो किसको है जी? मसला पिल डाट को है। पिल डाट को इसलिए मसला है कि पिल डाट जो है वो एक चाबी का एक खिलौना है और उसको कहीं से चाबी आ गई और उन्होंने इसके ऊपर सवाल उठाना शुरू कर दिया। और इस पिल डाट के अंदर इतनी अखलाकी जुर्रत नहीं है कि ये IPP से सवाल करे कि तुम किस हैसियत में इंट्रा पार्टी इलेक्शंस को मुस्तरद करते हो। ये नून लीग से सवाल करे, ये पीपल्स पार्टी से सवाल करे। यहां पे आपने ये देखा कि जो 2 नंबरी हुई, तहरीक इंसाफ को जो आउट करने की एक कोशिश हुई कि आप 71 दिन तक एक फैसला महफूज रखते हैं और उसमें आप ये कहते हैं कि 71वें दिन बाद आप ये फैसला देते हैं और आप ये कहते हैं कि आपने 20 रोज के अंदर इंट्रा पार्टी इलेक्शंस करवाने। अब आप मुझे ये बताएं कि 20 रोज के अंदर क्या हो सकता है इन हालात में? इसके बावजूद भी तहरीक इंसाफ ने एक बड़ा जबरदस्त इलेक्शन करवाया और अब जाहिर है अकबर एस बाबर आगे एक ऐसा शख्स आया, आज उसको जलील भी किया वहां पे लोगों ने, कि जब तहरीक इंसाफ के ऊपर क्रैक डाउन हो रहा था उस वक्त वो शख्स कहां था? जब उस शख्स की 15 साल पहले इमरान खान साहब ने बुनियादी रुकनीत तक उड़ाकर फेंक दी थी, उस वक्त वो शख्स कहां था? आज उसको इंट्रा पार्टी इलेक्शन याद आ गए, आज उसको उसके सीने में तहरीक इंसाफ का जो है वो दर्द उठने लगा। तो भाई कोशिश ये है, इस वक्त भी कोशिश ये है कि इस इशू को बुनियाद बनाकर तहरीक इंसाफ के खिलाफ एक नई मुहिम लॉन्च की जाएगी और उसमें इलेक्शन कमीशन के अंदर इसको चैलेंज किया जाएगा, हाई कोर्ट के अंदर इसको चैलेंज किया जाएगा कि तहरीक इंसाफ के अंदर जो इंट्रा पार्टी इलेक्शंस हुए हैं इसको हम ठीक नहीं समझते, इसको आप मुस्तरद करें और ये जो है वो बहुत बड़ा फ्रॉड हुआ है और ये हमारे हुकूक की जो है वो पामाली हुई है। अब सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि क्या इलेक्शन कमीशन इसको एक्सेप्ट करेगा? तो भाई इशारे तो वाज़ेह हैं कि इलेक्शन कमीशन जो है
وہ تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشنز کو مسترد کر دے گا، اور اس کے بعد ظاہر ہے جب اب تمام حربے ناکام ہو رہے ہیں تو اس میں شاید آخری حربہ یہ ہو جی کہ نہیں جی آپ نے جو انٹرا پارٹی الیکشنز کروائیں اس کے اندر ووٹوں کی جو اتنی زیادہ نمائندگی نہیں ہوئی تو لہٰذا ہم اس کو مسترد کرتے ہیں. تو یوں ایک یہ حربہ ان کے پاس ہے عمران خان کو اس کھیل سے آؤٹ کرنے کا، اس تحریک انصاف کو اس کھیل سے آؤٹ کرنے کا، لیکن یہ بھی ناکام ہوگا چونکہ عمران خان صاحب نے اس سے آگے کی حکمت عملی بنا رکھی ہے. خان صاحب جب اپنے وکلاء سے ملتے ہیں تو ان کو ایک بات بتاتے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جب ان کے پاس تمام ان کے آپشنز ختم ہو جائیں گے، تمام ان کے حربے فیل ہو جائیں گے تو پھر یہ کریں گے ایٹ دا 11th hour. آپ دیکھیں گے اگلے کچھ دن بعد الیکشن کمیشن اس کے اوپر اپنا فیصلہ سنائے گا، اور عین ممکن ہے الیکشن کمیشن جب تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشنز کو مسترد کرے تو اس وقت الیکشن میں شاید بہت کم وقت رہ گیا ہو. تو یہ ایک اسٹریٹجی انہوں نے اپنائی ہے کہ بالکل آخری وقت میں یہ فیصلہ دیا جائے گا کہ ہاں جی تحریک انصاف کی جو انٹرا پارٹی الیکشنز ہیں یہ کسی صورت قابل قبول نہیں ہے، تو لہٰذا آپ جائیں جی، آپ سے ہم بلے کا نشان واپس لیتے ہیں. تو خان جو ہے اس چیز کے اوپر ذہنی طور پہ تیار ہے. اس نے جو نئی حکمت عملی بنائی ہے وہ اس سے زیادہ زبردست ہے، اور انہوں نے پورے پاکستان سے اب وکلا کو لینے، اور بے شک نہ ہو بلے کا نشان، ووٹ عمران خان کا ہے، وہ ووٹر کی صورت میں موجود ہے، اور امیدوار عمران خان کو ہوگا، اس کے ساتھ بلہ ہو یا نہ ہو. اور یہ چیز یاد رکھیں کہ لوگوں نے بلے کو ووٹ نہیں دینا، لوگوں نے عمران خان کے امیدوار کو ووٹ دینا ہے. اور اب جو سرویز ہو رہے ہیں وہاں پہ یہ لکھا جاتا ہے کہ آپ کس کو ووٹ دیں گے، آپ مسلم لیگ نواز کو ووٹ دیں گے، آپ استحکام پاکستان کو دیں گے، پیپلز پارٹی کو دیں گے، یا کسی اور جماعت کو دیں گے. تو 90% لوگ، 98% لوگ کچھ سرویز کے اوپر میں نے دیکھا وہ ریپلائی کرتے ہیں کہ نہیں ہم کسی اور پارٹی کو ووٹ دیں گے. تو یہ شرارتیں تو چل رہی ہیں. تو خان صاحب کی جو حکمت عملی ہے وہ اس سے آگے کی ہے، جس کو فلوپ کرنا فی الحال جو ہے وہ کسی کے بس میں نہیں ہے. اور آج ثوابی کے اندر جو اجتماع ہوا، آج ثوابی کے اندر جو عوام باہر نکلی ہے، اس نے ایک دفعہ پھر ان کے منہ کے اوپر تماچا مارا ہے کہ آپ نے اگر عوامی مینڈیٹ کا احترام نہیں کرنا تو ہم آپ کا حشر نشر کر دیں گے. عوام بھائی کسی چیز کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور یہ سب کو پتہ ہے. کہ آپ یہ دیکھیں کہ استحکام پاکستان پارٹی کوئی اجتماع کر رہی ہے، آپ یہ دیکھیں کہ خٹک کی پارٹی کوئی اجتماع کر رہی ہے، آپ یہ دیکھیں پیپلز پارٹی کوئی اجتماع کر رہی ہے، نون لیگ کوئی اجتماع کر رہی ہے، کوئی دوسری سیاسی قوت کوئی اجتماع کر رہی ہے. بھائی جلسے تو صرف الیکشن کمپین اگر یہ ہو رہی ہے صحیح معنوں میں وہ صرف عمران خان کی ہو رہی ہے، وہ صرف تحریک انصاف کی ہو رہی ہے، اور اس کے ساتھ ووٹر کھڑا ہے. اور یہ کچھ بھی کر لیں، ووٹر کو یہ نہیں نکال سکتے عمران خان کو اس کے دل سے. اور آج جو سب سے بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی، یہ خط آیا، خط خان صاحب نے لکھا قاضی صاحب کو، اور آپ قاضی صاحب کا جواب دیکھیں، اتنا مضحکہ خیز جواب ہے، اور وہ اپنی وضاحت اپنے اس کے اندر خود ہے. قاضی صاحب یہ لکھتے ہیں جی کہ ایک 7 پیجز کی اپلیکیشن آئی، 7 pages application with 77 pages. The document was received in the office of Chief Justice of Pakistan. میرے آفس میں جی ایک کاغذ ریسیو ہوتا ہے، ایک ڈاکیومنٹ ریسیو ہوتا ہے، اور اس کے اندر 77 پیجز ہیں، اور 7 جو ہے وہ اپلیکیشن کے پیجز ہیں. اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کاغذ جو ڈاکیومنٹ تھا، جو لفافہ تھا، اور یہ خاکی لفافے کے اندر پیج جو ہے وہ بند تھا، سیل تھی، اور اس میں حیران کن طور پر جو وکیل تھے ان کا، جو خط لکھنے والے یا جو درخواست دینے والے جو وکیل تھے ان کی جو آئیڈینٹی اور ان کا کانٹیکٹ نمبر جو ہے وہ اس کے اوپر واضح نہیں تھا. لیکن اس کے آخر پہ جو ہے وہ یہ لکھا ہوا تھا، وہ اس ڈاکیومنٹ کو انتظار حسین پنجوتا جو ہے وہ ایڈوکیٹ وہ لے کر آئے. اور وہ یہ کہتے ہیں جی کہ یہ ایک سیاسی جماعت جو ہے اس کے کنسرنز کو اس کے اندر ریز کیا گیا تھا. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس یہ خط آنے سے پہلے سرپرائزنگلی میڈیا کو بھی لیک کر دیا گیا تھا. اور پھر وہ یہ کہتے ہیں جی لیٹ آل بی ایشورڈ، ہم سب آپ لوگوں کو یہ اس چیز کا یقین ہونا چاہیے کہ جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں وہ بڑے ہی اس بارے میں جو ہے وہ کنسرن ہے ان کے، کہ آئینی ان کی جو ڈیوٹی ہیں اس کو وہ پورا کرنے کے لیے کسی پریشر کو ملحوظ خاطر نہیں لائیں گے، وہ کسی دباؤ میں جو ہے وہ نہیں آئیں گے. بھائی سوال یہ ہے قاضی صاحب، عزت مواب قاضی صاحب، آپ کی جو ہے وہ عدالت سے استدعا یہ ہے کہ اس وقت جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، کیا آپ کے یہ چند لفظ اس کو جسٹیفائی کر سکتے ہیں؟ آپ جتنا مرضی یہ کہتے رہیں کہ آپ جو ہے وہ آئین کے ساتھ سٹک ہیں، اور آپ جو ہے وہ کسی دباؤ کے اندر نہیں آتے. بہت اچھی بات ہے، آپ دباؤ کے اندر نہیں آتے ہوں گے، لیکن ایک بڑی سیاسی جماعت کے تحفظات کو اس طرح سے آپ جو ہے وہ آپ کے سامنے سب کچھ ہو رہا ہے، اور یہ ایک حیران کن ہے. اور اس وقت جو آپ کی اس عدالت کے اوپر سے لوگوں کا اعتماد اٹھ رہا ہے، اس کو آپ کے یہ لفظ جو ہے وہ سارا نہیں دیکھ سکتے. آپ کسی سروے کروا کے پوچھ لیں، آپ کی عدالت کے اوپر عوام کو 0% اس وقت یقین نہیں ہے.
ہاں نون لیگ کو یقین ہے، چونکہ انہوں نے یہ بات بہت پہلے کی تھی کہ جب قاضی صاحب آئیں گے تو ہمیں انصاف ملنا شروع ہو جائے گا. تو انصاف اگر اس وقت مل رہا ہے وہ صرف نون لیگ کو مل رہا ہے. قاضی صاحب ملک کی جو سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے اس کو تو بالکل انصاف نہیں مل رہا. اور ان لوگوں کی پرسپشن یہ کہ آپ دباؤ میں آتے نہیں ہیں، کیا آپ تو دباؤ میں آ چکے ہیں. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.